إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرين اور سامعین پیغام سیرت النبی اس سیریز میں آج کی نشست میں میں پھر آپ کا استقبال کر رہا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں نے پچھلے درس میں آپ کو بتایا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک فترے کے بعد ایک وقفے کے بعد دوسری وحی نازل ہوئی اور یہ سورہ مدثر کی پانچ ابتدائی آیتیں تھیں جس میں اللہ نے فرمایا تھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا ایها المدثر اے چادروں میں لپٹنے والے قم فانذر اٹھو اور لوگوں کو آگاہ کرو ڈراؤ وربک فکبر اپنے رب کی بڑائی بیان کرو وثیابک فطہر اپنے کپڑوں کو صاف ستھرا اور پاک رکھو والرجز فاہجر یہ پانچ آیتیں قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے نازل فرما کر اپنے نبی کو گویا دعوت و تبلیغ پر اللہ نے ابھارا تھا اٹھو اور لوگوں کو ڈراؤ یعنی دعوت اور تبلیغ کا کام کرو یہ آیتیں ملنے کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین ہو گیا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں آپ کو اللہ نے رسول چنا ہے تو اب آپ نے فریض دعوت کو ادا کرنے کے لیے کوششیں شروع کر دیں یہ نبوت کا پہلا سال ہے آپ کی دعوت آپ نے اپنے گھر سے شروع کی اور ان لوگوں سے آپ نے شروع کی جن کے بارے میں آپ جانتے تھے کہ بھلائی اور نیکی کے وہ خواہاں ہیں اور جن کے چہروں پر آپ بھلائی کے نشانات اور آثار دیکھ رہے تھے یعنی اپنے دوست اور احباب سے جس کی وجہ یہ تھی کہ یہ شہر مکہ جہاں آپ تھے یہ عرب کا ایک مرکز اور محور مانا جاتا تھا اس لیے کہ وہاں پر قبلہ ہے یہاں پر خانہ کعبہ کے پاسبان بھی رہتے تھے اور لات و حبل عزا و منات اور بتوں کے نگہبان بھی رہتے تھے اس لیے یہاں پر ان پاسبانوں اور نگہبانوں کو اس وقت کی عوام بڑے احترام اور تقدس کی نظروں سے دیکھتی تھی ان کا احترام کرتی تھی ایسے میں ان کے بیچ جہاں یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر بہت سارے معبودوں کو پوچھتے ان کے سامنے اپنے سر جھکاتے تھے ایسے میں یک بیک اللہ کی وحدانیت کا اعلان کر کے ان کے معبودان باطلہ کو چھوڑ دینا یہ ان کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا جس کے لیے ایک عظیمت درکار تھی ایسی عظیمت جسے مشکلات اور مصائب کے وقت میں ہلایا نہ جا سکے جو اپنی جگہ پر ثابت رہے اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکمت و مصلحت کے پیش نظر آپ نے اپنی دعوت کی شروعات جو کی وہ چھپے طور سے کی ابھی آپ نے علل اعلان لوگوں کے سامنے اس بات کو ظاہر نہیں کیا تاکہ ایسا نہ ہو کہ معاملہ مثبت کے بجائے منفی ہو جائے سماج اور معاشرے میں کوئی ہیجان انگیز چیز پیدا ہو جائے بجائے اصلاح کے فساد اور کرپشن اس کو بڑھاوا ملنے لگے اور ایسی کوئی افراتفری پیدا ہو جائے کہ ہماری دعوت کی راہوں میں رکاوٹیں آ جائیں اس لیے آپ نے سب سے پہلے اپنے گھر سے شروعات کی اپنے گھر والوں کو بلایا پھر آپ نے اپنے ان دوست اور احباب کو اسلام کی دعوت دی جو دوست اور احباب آپ کے اخلاص اور آپ کی سچائی کا یقین رکھتے تھے جنہیں کبھی بھی آپ کے اخلاص
آپ کی سچائی اور آپ کی صداقت پر کبھی کوئی شبہ نہیں گزرا تھا. اور اپنے دوست و احباب سے آپ نے اس کی شروعات کی, ان دوست و احباب سے جن کو آپ کے اخلاص اور سچائی میں کبھی بھی کوئی شک و شبہ نہیں ہوا تھا. چنانچہ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر آپ کے گھر کی ذمہ دار, آپ کی زوج مطہرہ ام المؤمنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لائی. اسی طرح زید بن حارثہ آپ کے آزاد کردہ غلام اسلام لائے, اور علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آغوش اسلام میں آ گئے, اور آپ کے جگری دوست یار غار حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ کی دعوت سے حلقہ بگوش اسلام ہو گئے. شروع میں یہ چار ہستیاں اسلام لائیں جب آپ چھپے طور سے دعوت کا کام کر رہے تھے. ایک تو آپ کے گھر کی فرد ہیں آپ کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کی وفاداری کا تذکرہ میں آپ سے کر چکا ہوں. آخر وہ آپ کے اس دعوے میں آپ کو سچا کیوں نہ مانتی, جنہوں نے آپ کو ہر موڑ پر دلاسہ دیا, آپ کی ہر اعتبار سے مدد فرمائی. آج جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کھلی تو اپنی جگہ پر ہلے بغیر حضرت خدیجہ نے سب سے پہلے اسے تسلیم کیا کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں, آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. اسی طرح زید بن حارثہ یہ بھی آغوش اسلام میں آئے. کون ہے زید بن حارثہ؟ یہ زید بن حارثہ یہ غلام تھے. اپنے قبیلے اور اپنے علاقے سے جب یہ نکلے اور راستے میں سفر کرتے ہوئے اپنے قبیلے کے ساتھ قافلے کے ساتھ جا رہے تھے, انہیں رہزنوں نے پکڑا, ان کو قید کیا اور لا کر بازار میں بیچا. حضرت حکیم بن حزام نے ان کو خرید لیا اور لا کر کے اپنی پھوپھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے سپرد کر دیا. یہ زید بن حارثہ غلام کے طور پر حضرت خدیجہ کے پاس تھے. پھر ام المؤمنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گفٹ کر دیا اور کہا یہ زید انہیں آپ لے لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آزاد کیا اور اپنا لے پالک یعنی منہ بولا بیٹا بنا لیا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے چہیتے تھے. یہ زید بن حارثہ گویا آپ کے گھر کے تھے اور آپ کے کہنے پر اسلام لے آئے, اور کیوں نہ لاتے, یہ تو آپ کی تربیت اور آپ کی زیر نگرانی پل رہے تھے, بڑھ رہے تھے, آپ کے اخلاق سے پہلے ہی سے متاثر تھے. یہی وہ زید بن حارثہ ہیں جب ان کے چچا اور ان کے بھائی جبلہ بن حارثہ ان کو لینے کے لیے مکے آئے, کیونکہ انہیں پتہ چلا کہ ہمارا بھائی مکے میں ہے اور محمد بن عبداللہ کے پاس ہے, وہ سب چل کر کے آئے کہ چلو وہاں سے لے آتے ہیں. یہی زید بن حارثہ انہوں نے اپنے چچا اور اپنے بھائی جبلہ کو یہ جواب دیا تھا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا در چھوڑ کر کہیں نہیں جاتا, اللہ کی قسم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کسی کو ترجیح نہیں دوں گا. چنانچہ جبلہ بن حارثہ جو زید کے بھائی تھے انہوں نے کہا کہ یقیناً میرے بھائی کا سوچنا, میرے بھائی کا جو اختیار اور اس کی جو پسند ہے وہ اپنی جگہ پر حق بجانب ہے, یقیناً وہ چیز درست ہے جو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہنا سوچا اور انہی کے پاس زندگی گزارنے کی جو بات اس نے کہی یقیناً وہ اس میں حق بجانب تھا. اس کا اعتراف ان کے بھائی جبلہ نے بھی کیا, اس لیے کہ وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہوئے. یہی زید بن حارثہ وہ صحابی ہیں جن کا ذکر اللہ پاک نے قرآن مجید میں کیا ہے, فلما قضا زید منہا وطرا زوجنا کہا. اللہ نے کہا کہ جب زید نے اپنی بیوی سے اپنی ضرورت پوری کر لی اور نباہ نہ ہو سکا, انہوں نے اپنی بیوی زینب بنت جحش کو طلاق دے دیا, تو اے نبی ہم نے زینب کا نکاح آپ سے کر دیا. یہی وہ زید ہیں جن کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے. اکلوتے صحابی, ان کے علاوہ کوئی اور صحابہ کی جماعت میں سے ایسا فرد نہیں جس کا نام قرآن مجید میں براہ راست آیا ہو. تو زید بن حارثہ بھی اسلام لائے. اسی طرح آپ کے چچا زاد بھائی حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی حلقہ بگوش اسلام ہو گئے, حالانکہ ابھی وہ نوجوان تھے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت, آپ کی امانت ان کے سامنے بھی مسلم تھی, انہوں نے بھی سر تسلیم خم کر دیا. اور رہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستوں میں سے تھے, آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں میں سے تھے. آپ کی اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر بہت قریب قریب تھی, ہم عمر تھے اور اسی طرح سے ہم زمانہ بھی. ابو بکر نے نبی پر کبھی کوئی شبہ نہیں کیا, پہلے ہی آواز میں یہ دعوت جیسے ان کے کانوں میں پڑی وہ اسلام لے آئے. اس طرح سے یہ لوگ السابقون الاولون میں شمار ہو گئے. اللہ رب العالمین نے انہیں سب سے پہلے اسلام کی دعوت نصیب فرمائی
مورخین نے لکھا ہے کہ عورتوں میں اسلام لانے والی سب سے پہلی جن کو یہ شرف ملا وہ حضرت خدیجہ ہیں، غلاموں میں اسلام لانے والے سب سے پہلے جن کو یہ شرف ملا وہ زید بن حارثہ ہیں، بچوں میں اسلام لانے والے جن کو سب سے پہلے یہ شرف ملا وہ حضرت علی ہیں، اور بزرگوں میں بڑے اور سنجیدہ لوگوں میں اسلام لانے کی توفیق جن کو ملی اور یہ شرف سب سے پہلے جن کو ملا وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ اسی طرح آپ کے ساتھی ابوبکر یہ بھی دعوت و تبلیغ کی میدان میں سرگرم ہو گئے، انہوں نے بھی چھپے طور پر لوگوں کو دعوت دینا شروع کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلانا شروع کیا۔ کچھ اور ہستیاں بھی ان کی وجہ سے اسلام لائیں، اور اس طرح یہ قافلہ جو شروع ہوا تھا یہ بڑھتا گیا۔ حضرت ابوبکر کے ہاتھوں پر کون کون سے لوگ اسلام لائے، کنہوں نے اس کی بات تسلیم کی، کنہوں نے ابوبکر کی بات مانی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، تو اللہ رب العالمین نے اس جتھے کو اور وسعت عطا فرمائی، یہ جتھا اور یہ قافلہ اور بڑھتا گیا۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے جگری دوست تھے، جو بعد میں چل کر یار غار کے لقب سے مشہور ہوئے، یہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دوستوں کے حلقے میں انہوں نے خفیہ طور سے اسلام پیش کیا۔ چنانچہ سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر اوائل اسلام میں حضرت عثمان بن عفان اسلام لے آئے رضی اللہ عنہ، اسی طرح سے حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لائے، حضرت ابوبکر ہی کی دعوت پر حضرت سعد بن ابی وقاص اسلام لائے، ابوبکر صدیق ہی کی دعوت پر حضرت عبد الرحمن بن عوف اسلام لائے، اور انہی کی دعوت سے متاثر ہو کر حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہم اجمعین اسلام لائے، جو عشرہ مبشرہ میں شمار کیے جاتے ہیں۔ بلکہ السابقون الاولون کی اس فہرست میں اگر آپ دیکھیں گے تو بلال حبشی کا نام بھی نظر آتا ہے، پہلے پہل اسلام لانے والے گروپ میں شامل ہوئے۔ اسی طرح ابو عبیدہ عامر بن الجراح بھی ہیں جو اسی گروپ میں شامل ہوئے، سعید بن زید ہیں جو اسی مسلمانوں کے گروپ میں شامل ہوئے، خباب بن ارت ہیں جو اسلام لا کر مسلمانوں کے جتھے میں شریک ہوئے۔ اسی طرح سے خواتین میں السابقون الاولون کی فہرست میں حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں جو اسلام لائیں، حضرت اسماء بنت عمیس ہیں جو پہلے پہل اسلام لانے والوں میں شامل ہیں، اسی طرح حضرت اسماء بنت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں جو پہلے پہل اسلام لانے والی خواتین میں شمار کی جاتی ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اس جتھے کی تعریف قرآن مجید میں کی ہے، سورۃ توبہ کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ واعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا ذلک الفوز العظیم۔ اللہ فرماتا ہے کہ اور وہ لوگ جو پہلے پہل اسلام لائے مہاجرین میں سے اور انصار میں سے، اور وہ لوگ جنہوں نے السابقون الاولون کی پیروی کرتے ہوئے اسلام قبول کیا، ان دونوں گروپوں کے بارے میں اللہ کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے خوش اور یہ اللہ سے خوش۔ سبحان اللہ، کتنا بڑا تزکیہ ہے، کتنی بڑی بشارت ہے ان صحابہ کرام اور صحابیات کے لیے جو شروع شروع میں دعوت کے نتیجے میں اسلام لائے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ان کی تعریف اور ان کی توصیف بیان فرمائی ہے، ان کا تزکیہ اللہ نے بیان فرمایا ہے، اللہ ان سے خوش اور وہ اللہ سے خوش۔ بلکہ اللہ نے اپنے ایک انعام کا ذکر فرمایا، اس لیے کہ جب اللہ کسی سے خوش ہوتا ہے تو اللہ اس کو انعام سے نوازتا ہے۔ آگے اللہ نے فرمایا وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ، اور اللہ رب العالمین نے ان صحابہ اور صحابیات کے لیے، ان السابقون الاولون کے لیے اللہ نے باغات تیار کر رکھے ہیں جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی، جس میں یہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے، یعنی جنت کے اندر۔ ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، دیٹ از دی گریٹ سکسیز، بہت بڑی کامیابی ہے یہ، اللہ رب العالمین نے اس کو سب سے بڑی کامیابی کر دانا۔ ناظرین کرام، ہمیں اس سے کیا پیغام ملتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اس حصے سے ہمیں یہ پیغام مل رہا ہے کہ ہمیں دعوت و تبلیغ کے اس مشن میں حکمت اور مصلحت کو ہمیشہ سامنے رکھنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا، آپ نے مکے کی وادی میں شروع شروع میں آپ نے اسلام کا اعلان کیا، آپ نے اس کا ڈنکا نہیں بجایا،
آپ نے چھپے طور پر اپنے دوست احباب، اپنے کنبہ قبیلہ اور اپنے اہل خانہ میں آپ نے اسلام کی دعوت پیش کی، اور اس طرح آپ کا جتھا رفتہ رفتہ بڑھتا گیا اور ایک اچھی خاصی تعداد ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نبوت سے تین نبوت تک، یعنی پورے تین سال تک آپ چھپے طور پر اسلام کی دعوت دیتے رہے۔ آپ نے کبھی ظاہر کر کے علل اعلان لوگوں کو نہیں بلایا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر دنیا کے کسی خطے میں اسلام کے ماننے والے دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں اور وہاں ایسی مصلحت یا حکمت اس کو اپنانا ان کے لیے مناسب ہے، تو وہ چھپے طور پر اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں۔ بلکہ اگر کوئی انسان اسلام قبول کرتا ہے اور اسلام کا اعلان کرنے کی وجہ سے اسے اپنی جان کا خطرہ محسوس ہو رہا ہے، اگر وہ ایسی جگہ پر ہے جہاں پر لوگ اس کے جانی دشمن ہو سکتے ہیں، تو وہ اپنے اسلام کو چھپا سکتا ہے اس وقت تک جب تک حالات اس کے لیے سازگار نہ ہو جائیں۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کا پیغام ہے۔ آپ نے سب سے پہلے گھر والوں کو دعوت دی، آپ نے اپنے دوست اور احباب کو بلایا، اس لیے کہ دوست اور احباب وہ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کی سیرت سے، آپ کی صداقت سے، آپ کی سچائی سے، آپ کے اچھے اوصاف سے واقف ہوتے ہیں۔ آپ کے لمحے لمحے کی خبر ان کو ہوتی ہے۔ اگر آپ کا اعتماد ان کے دلوں میں ہے، آپ کا بھروسہ ان کے دلوں میں قائم ہے، آپ اگر ان سے کوئی بات کہیں گے تو وہ اس پر یقین لائیں گے۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریب رہنے والے، اپنے دوست اور احباب کو آپ نے اس کی دعوت دی، اور الحمدللہ آپ اس میں کامیاب ہوئے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ حکمت اور مصلحت یہ ایسی شرعی چیزیں ہیں جس کا خیال ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اور ہمیں بھی دعوت و تبلیغ کے میدان میں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین سال تک یہ دعوت دی۔ اس درمیان وقفہ وقفہ سے کچھ خبریں مکہ کے کافروں کے کانوں میں بھی پڑتی رہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت کی بھنک ان کے کانوں میں پڑ گئی تھی، لیکن وہ اپنی تجارت، اپنی بزنس، اپنی کرسی، اپنے منصب، ان چیزوں میں مصروف رہتے ہوئے انہوں نے آپ کی دعوت پر کوئی دھیان نہیں دیا، اور اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعوت آگے بڑھتی رہی، یہاں تک کہ نبوت کا چوتھا سال شروع ہو گیا۔ نبوت کے چوتھے سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک اور وحی نازل ہوئی۔ حضرت جبریل علیہ الصلاۃ والسلام آئے اور سورہ شعراء سورۃ نمبر 26 آیت نمبر 214 اللہ رب العالمین نے ان کے ذریعہ سے بھیجی۔ آ کر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وانذر عشیرتک الاقربین۔ اے نبی، آپ اپنے رشتہ داروں کو، قرابت داروں کو دعوت دیجئے، ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیے، اور علل اعلان اب ان کے سامنے یہ دعوت پیش کر دیجئے۔ یہ آیت اترنی تھی، یعنی اللہ کی طرف سے اب آپ کو اس بات کا حکم ہو چلا تھا کہ ابھی تک تو آپ نے چھپے طور پر چپکے چپکے اپنے جاننے پہچاننے والوں میں آپ نے دعوت کا کام کیا ہے، اور اب آپ کو ہم نے ایک جتھا، ایک ٹیم اور ایک گروپ ہم نے دے دیا ہے آپ کے سپورٹرز کا، آپ کے ہیلپرز کا، آپ کے مددگاروں کا، تو اب اس ٹیم کو ساتھ میں لے کر آپ مکے کے تمام لوگوں میں اسلام کا اعلان کرو، سب کو اللہ کے عذاب سے ڈراؤ، شرک سے بچاؤ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وحی اترنے کے بعد بنو ہاشم کو جمع کیا، اسی طرح بنو مطلب کو بھی آپ نے جمع فرمایا۔ یہ کل تقریباً 45 آدمی تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں توحید کی دعوت دی، لیکن آپ ابھی شروعات ہی کر رہے تھے کتنے میں ابو لہب آپ کے چچا نے آپ کی بات کو اچک لیا اور اٹھ کر کہنے لگا کہ محمد بن عبداللہ، دیکھو اس مجلس میں سب تمہارے یا تو چچا ہیں یا چچازاد بھائی ہیں، اس لیے تم بات کہو لیکن نادانی چھوڑ دو، اور اگر تم ان کا خیال کیے بغیر اپنی دعوت کو جاری رکھو گے تو بہت ممکن ہے کہ یہ مکے کے قبائل ہم پر ٹوٹ پڑیں، اور سن لو، قریش کا قبیلہ، ہمارا خاندان سارے عرب والوں سے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتا ہے، پھر میں نہیں جانتا ہوں کہ تم سے زیادہ اپنے خاندان کو نقصان پہنچانے والا بھی کوئی ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں سنی اور آپ نے صبر کر لیا۔ میٹنگ برخاست ہو گئی، لیکن پھر کچھ عرصے کے بعد آپ نے بنو ہاشم کو دوبارہ بلایا، اپنے خاندان کو پھر سے اکٹھا کیا۔ آپ نے سب سے پہلے اللہ کی حمد بیان کی، اس کی تعریف کی، اور پھر اپنی نبوت کا اعلان کیا، اور کہنے لگے کہ دیکھو، رہنما اپنے گھر والوں سے جھوٹ نہیں بولتا، اس خدا کی قسم
جس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، میں تم سب کی طرف خصوصاً اور دوسروں کے لیے عموماً اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ بخدا تمہیں اسی طرح سے موت آئے گی جس طرح تم سو جاتے ہو، اور پھر تم دوبارہ اسی طرح سے زندہ کیے جاؤ گے جس طرح تم سو کر جاگتے ہو۔ اس کے بعد تم سے تمہارے اعمال کا حساب لیا جائے گا، پھر یا تو ہمیشہ ہمیش کے لیے جنت ہوگی اور یا ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چھوٹا سا خطبہ دیا، اس پر آپ کے چچا ابو طالب بہت خوش ہوئے اور انہوں نے کہا، بھتیجے تمہاری اس دعوت کے ساتھ ہوں میں، تمہیں جو حکم ہوا ہے اسے انجام دو، ہر موڑ پر میں تمہاری مدد کروں گا۔ لیکن یہاں بھی ابو لہب نے بدتمیزی کی، وہ کیا تھی میں اس کا تذکرہ آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں، اگلی نشست میں انشاءاللہ کروں گا، اس لیے کہ وقت ہو گیا ہے۔ اس لیے ناظرین مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ کو لے کر میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا اور پوری تفصیل آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔